أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، هر قسم کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، حمد و ثنا، تعریف و توصیف اللہ ہی کے لیے لائق و سزاوار ہے، جو میرا، آپ کا، ہمارے والدین کا اور سارے رسولوں کا، ہمارے بچوں کا، سب کا خالق ہے، رازق ہے. وہی ہماری پکاروں کو سنتا ہے، دعاؤں کو قبول کرتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو بغیر حساب و کتاب کے جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے، آمین. پھر درود و سلام ہو سارے انبیاء اور رسولوں پر، عموماً خصوصاً محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کے میں اور آپ سنتی ہیں اور ان کے امتی ہیں. ان کی طرف نسبت کرنا ہم اپنے آپ کے لیے شرف محسوس کرتے ہیں. محترم صدر اجلاس، استاد محترم، امیر جمعیت صوبائی اہل حدیث مولانا عبدالوہاب صاحب حفظہ اللہ، دیگر علماء اکرام، جمعیت کے ذمہ داران، جلسہ گاہ میں موجود بزرگ حضرات، نوجوان ساتھیوں اور پیارے بچوں، پردہ نشی خواتین، ماں اور بہنوں، آج اس محفل میں جس موضوع کے تحت مجھے گفتگو کرنی ہے وہ ہے انٹرنیٹ کی تباہ کاریاں یا سوشل میڈیا، اس کے نفع اور نقصانات. محترم سامعین، اللہ رب العزت نے ہمیں دو غرض کی خاطر پیدا کیا ہے. سب سے عظیم مقصد اور اہم مقصد، ہم اللہ کے ساتھ اللہ کی توحید کو بجا لائیں، اللہ کی عبادت ایسے کریں جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہو. توحید باری تبارک و تعالیٰ کو بجا لانا، صرف ایک اللہ کی عبادت کرنا، انسان کی زندگی کا اہم مقصد اور عظیم مقصد ہے. دوسرا مقصد، انسان جب اللہ کے حقوق ادا کرے تو ساتھ ساتھ اس پر یہ بھی ضروری ہے کہ وہ بندوں کے ساتھ حسن سلوک کرے. اللہ رب العزت نے حکم دیا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں کے ساتھ تم اچھی گفتگو کرو، لوگوں کے ساتھ اچھی بات کرو، بات چیت میں لوگوں کے ساتھ اچھے رہو. حقوق العباد میں کوتاہی یہ معاف نہیں ہوتی، بلکہ اللہ کے ہاں اس کی پکڑ ہوتی ہے. لہذا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ جہاں وہ اپنے رب کے حقوق میں صاف ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ بندوں کے حقوق میں بھی وہ صاف ہو، درستگی ہو، اس کا دامن بندوں کے مظالم سے، بندوں کے ظلم کے ساتھ اس کا دامن بھرا ہوا نہ ہو، تاکہ وہ قیامت کے دن مفلسین میں نہ شمار ہو. آئیے، اللہ رب العزت نے جب ہمیں پیدا کیا اور اپنی ہماری زندگی کا مقصد بھی ہمیں بتایا کہ ہم اس کی عبادت کریں، تو لہذا آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جیسے زمانہ بدلتا جا رہا ہے، وقت کی دھار کے ساتھ آگے بڑھتا جا رہا ہے، اس
زمانے اور زندگی میں کافی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں. وقت کے ساتھ نئی ٹیکنالوجی, ہمارا نوجوان ایک الگ موڑ پہ چل رہا ہے, ایک الگ تیزی کے ساتھ دوڑ رہا ہے. زمانہ جیسے جیسے آگے بڑھ رہا ہے, عجیب سی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں. انسان کی زندگی میں مختلف قسم کے آلات اور مختلف قسم کی اشیاء اس کے ہاتھوں میں آتی ہیں. یقین جانیے, اللہ کا نیک بندہ وہ ہے جو ہر چیز کا صحیح استعمال کرے, ہر چیز کی قدر جانے اور اس پر اللہ کا شکر ادا کرے, کیونکہ ہر چیز اللہ کی نعمت ہے. اللہ کی ایک ایک نعمت کو اگر آپ پہچانیں تو اللہ کا شکر ادا کریں گے. پہلے ہوتا یہ تھا کہ آپ اگر اپنے ماں باپ سے ملنا چاہتے, دور دراز مقام پر ہوں یا دوسرے ملک میں ہوں, تو چٹیاں لکھا کرتے یا انتظار کرتے کہ کوئی آپ کے قریب جاتا ہو, آپ کے گھرانے کے قریب جاتا ہو تو ماں باپ سے الیک سلیک ہو جائے. پھر ایک وقت وہ آیا جب لوگ ٹیپ ریکارڈ میں اپنی آوازیں ریکارڈ کرنے لگے اور اس کے ذریعے سے اپنے ماں باپ کو اپنی آواز بھیجنے لگے, اور ان کے ماں باپ اپنی آواز دوبارہ جواب کی شکل میں اپنے بچوں کی طرف بھیجنے لگے. پھر ایک وقت وہ آیا جہاں ٹیلی فون جیسی نعمت اللہ نے ہمیں نوازی, تو انسان اپنی بیٹھے جگہ اپنے ماں باپ کی, اپنے گھر والوں کی, اپنے رشتہ داروں کی آوازیں سننے لگا اور ان سے باتیں کرنے لگا. پھر اللہ کی نعمت یہ بھی ہوئی کہ انسان اپنی جگہ بیٹھ کر اپنے ماں باپ کو دیکھنے لگا, ان سے گفتگو کرنے لگا. الحمدللہ ہم اسی دور سے گزر رہے ہیں جہاں ایک اسمارٹ فون, آئی پیڈ اور اسی طرح سے یہ ایل ای ڈی یا اسمارٹ ٹی ویاں یا اس طرح کے جو بھی آلات ہیں, جدید ٹیکنالوجی ہیں, یہ انسان کو اللہ نے ایک نعمت بنا کر عطا کی ہے. ظاہر بات ہے کہ انسان اگر اس کو نعمت سمجھے اور اس کا صحیح استعمال کرے تو یقیناً وہ اللہ کی نعمت ہے اس کے لیے. اگر انسان اس کو اللہ کی نعمت نہ سمجھے, ناقدری کرے, مس یوز کرے, غلط استعمال کرے, یقیناً اللہ کی پکڑ بڑی ہے. نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب الالیم. اللہ نے سورہ روم کی ایک آیت میں فرمایا, یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون, کہ وہ دنیا کی زیب و زینت کو یا ظاہری چمک دھمک کو دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ یہی حقیقت ہے اور وہ آخرت سے غافل ہو چکے ہیں. وهم عن الآخرة هم غافلون, وہ آخرت سے غافل ہو چکے ہیں, یعنی دنیا کی یہ جدید ٹیکنالوجی یا جدید طرز زندگی کو دیکھ کر یہ سمجھتے ہیں کہ زندگی ہی یہی ہے, جینا ہی اسی طرح ہے اور اسی طرح سے ہمیں مرنا بھی ہے, لیکن وہ آخرت سے غافل ہو چکے ہیں, آخرت سے وہ اوجھل ہو چکے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آج سے آپ اپنے اسمارٹ فون پھینک دیں, اپنے آئی پیڈ اور اپنے ٹیب اور اپنے لیپ ٹاپ اور اپنی ٹی ویاں, یہ جو بھی جدید ٹیکنالوجی ہے اس کو پھینک دیا جائے اور آپ بے اعتنا ہو جائیں اور زہد اختیار کر لیں. لیکن یہ میں نہیں کہتا, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على آذاهم خير من الذي لا يخالط الناس, کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مؤمن جو لوگوں سے ملے جلے, رشتہ داری نبھائے اور ان لوگوں کے ساتھ آپس میں تعلقات رکھے اور آپس میں جو چپقلش ہو, ان سے تکلیف ہو, اس پہ صبر کرے, یہ مؤمن اس مؤمن سے بہتر ہے جو لوگوں سے ملتا جلتا نہیں اور تنہائی اختیار کرتا ہے. لہذا حضرات, اللہ رب العزت نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت سے نوازا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اوائل میں تعلیمات دیں, سب سے پہلی تعلیمات دیں, ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم سنائی, یا ایوہ الناس ان ربکم واحد وان اباکم واحد. مسند احمد کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سبق دیا کہ اے لوگو, تمہارا رب ایک ہے اور تمہارے باپ بھی ایک ہیں, تمہارے باپ آدم ایک ہیں, انہی سے ساری نسل نکالی ہے, اللہ نے انہی سے ساری نسل پیدا کی ہے. تو لہذا ہم متحد النسل ہیں اور متحد العقیدہ ہیں,
اور یہی سبق اللہ نے قرآن مجید میں یوں دیا، یا ایہا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اے لوگو ہم نے تمہیں ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا ہے، اور ہم نے تمہارے درمیان قبائل اور خاندان اور شعوب بنائے تاکہ ایک دوسرے کو پہچان سکو، ایک دوسرے سے رشتہ داری جوڑ سکو، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، یقیناً تم میں سب سے بزرگ وہ ہے جو اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ تقوی والا ہے، اللہ مجھے اور آپ کو متقین میں سے بنائے۔ محترم سامعین، یقیناً رشتہ داری اللہ کی نعمت ہے، انسان اگر رشتہ داری نہ جوڑے تو وہ بدترین انسان کہلائے، بلکہ صلہ رحمی قیامت کے دن عرش سے لٹک کر کہے گی، بلکہ عرش سے لٹک کر یہ کہے گی کہ اے اللہ جس نے مجھے جوڑا تو اس کو جوڑ دے، اور جس نے مجھے توڑا اس کو توڑ دے۔ اور اللہ رب العزت نے سورہ کہف کے اندر بتایا کہ جب اللہ نے بات کی، خضر علیہ الصلوۃ والسلام، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جب ملاقات ہوئی تو اللہ نے کہا فوجدا عبدا من عبادنا آتیناہ رحمۃ من عندنا وعلمناہ من لدنا علما، پھر اس کے بعد اللہ نے کہا کہ فاراد ربک ان یبلغ، اللہ نے اس کے بعد یہ ذکر کیا کہ اللہ چاہتا ہے کہ ان ماں باپ کو ایسی اولاد عطا کرے جو ان سے سب سے زیادہ صلہ رحمی کرتا ہو، اقرب رحمہ، جو سب سے زیادہ ان کے پاس نرم دل ہو اور سب سے زیادہ صلہ رحمی کرتا ہو۔ تو لہذا والدین کے نزدیک سب سے مبارک اور سعادت مند اولاد وہ ہوتی ہے جو والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے، سوکھی روٹی کھلائے لیکن ساتھ رہے، ان کی ساتھ ہمدردی کرے، انسیت پیدا کرے، ان کے ساتھ غم گساری کرے، کچھ میٹھی باتیں کرے۔ لہذا حضرات یہ کہنا یہ چاہتا ہوں، یہ موبائل یا آج کل کی ٹیکنالوجی رشتہ داری جوڑنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے، اس کے ذریعے سے انسان بڑے لمبے فاصلے مختصر وقت میں طے کر لیتا ہے، اپنے ماں باپ سے، اپنے رشتہ داروں سے رشتہ داری جوڑ سکتا ہے، ان سے بات کر سکتا ہے، لمبی لمبی مسافت طے کرنے کے بجائے ان سے مختصر وقت میں حال پرسی کر سکتا ہے۔ لیکن یہ بات بھی بتا دوں میں، جتنا اللہ نے فطری ملاقات میں کشش رکھی ہے، جو تاثیر رکھی ہے، وہ موبائل کی ملاقات میں نہیں ہے۔ چاہے آپ موبائل پہ جتنی بات کر لیں، حال پرسی کر لیں، لیکن گھر پر جا کر ملاقات کرنا یا اپنے ماں باپ کے پاس سامنے حاضر ہونا اور ان کی غم گساری کرنا، ان کی حال پرسی کرنا، یا والدین کے ماتھے کو چومنا، یا ان کی کسی بات کو لینا، یا ان کی کسی ضرورت کو پورا کرنا، واللہ یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے۔ آپ لاکھوں روپیہ اپنے اکاؤنٹ سے ٹرانسفر کر دیں، لیکن آپ اپنی ماں کی شام کی گولی اپنے ہاتھ سے لا کر دے دیں، دونوں میں بڑا فرق ہے۔ ماں باپ آپ سے یہ نہیں چاہتے کہ آپ دولت برسائیں، ماں باپ آپ سے یہ نہیں چاہتے کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میرے لیے ہاسپٹل تیار کرو، میرے لیے ڈاکٹر کو لا کے رکھو، میرے لیے نرس کو لا کے رکھو۔ ماں باپ یہ چاہتے ہیں کہ مرتے وقت میں جب بیمار ہوں تو میرا بیٹا میرا ساتھ ہو، میری بیٹی میرے ساتھ ہو، مجھے پوچھے کہ کیا ہوا ہے۔ وہ ماں جس نے آپ کو پیدا کیا، 9 مہینے آپ کے لیے تڑپتی رہی، جب آپ کو جنم دیا، اس ماں نے یہ چاہا کہ بچہ ایک رات سردی سے بیمار ہو، سردی سے اس کی نیند اکھڑ جائے، وہ ماں تڑپ اٹھتی ہے، چاہتی ہے کہ کسی طرح میرا بیٹا سو جائے، اس کے بعد میں سو جاؤں۔ لیکن وہی ماں جب بزرگ ہو جاتی ہے، یا باپ بزرگ ہو جاتے ہیں، بیٹا اتنا مشغول ہے، ڈیوٹی، جاب، بیوی، بچے، اس صورت میں بیٹا یہ چاہتا ہے کہ ماں آئی سی یو میں رہے، جہاں ڈاکٹر اس کی نگہبانی کرے، 24 آورز پہ نظر رکھے، اور بیٹا چاہتا ہے کہ وہ گھر چلا جائے۔ لیکن یہی بیٹا جس کے لیے ماں راتیں گزارا کرتی تھیں، جاگا کرتی تھیں، اپنی ہر چیز اس کے لیے قربان کیا کرتی تھیں، آج اگر وہ ماں آئی سی یو میں پڑی رہتی ہے تو بیٹے کو اتنی توفیق نہیں ہوتی
کہ وہ آئی سی یو کے باہر رات گزارے، وہ اپنی ماں کو چھوڑ کر اپنے گھر پر چلا جاتا ہے۔ انسان کہتا ہے کہ شادی کے بعد سب سے پہلی اولویت میری بیوی ہے۔ یقیناً انسان کا ماحول ایسے بن گیا ہے، تو ماں باپ کے ساتھ ان کی حال پرسی کرنا، ان کے ساتھ بیٹھنا، ان کے ساتھ رشتہ داری جوڑنا، یہ یقیناً اللہ کی بڑی نعمت ہے۔ تو آج جو فون ہے یہ اللہ کی نعمت ہے اس ناحیے سے کہ آپ کی رشتہ داریوں کو جوڑتا ہے۔ آپ مختلف جگہ پر جا نہیں سکتے، لیکن آپ فون کے ذریعے ان سے بات تو کر سکتے ہیں۔ لیکن میں افسوس کے ساتھ یہ کہوں کہ یہ رشتہ داری جوڑنے کے بجائے آج یہ فون اور یہ ٹیکنالوجی ہمارے لیے وبال چاند بن گئی ہے۔ ہم اپنوں سے رشتہ داری نہیں جوڑتے، غیروں سے رشتہ داری جوڑنا فخر محسوس کرتے ہیں۔ امریکہ اور کینیڈا کے واٹس اپ کے دوست، فیس بک کے دوست، وہ آپ کے لیے عزیز ہیں۔ آپ کے گھر میں بیٹھا ہوا بوڑھا باپ آپ کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھتا ہے کہ کب میرا بیٹا میری طرف نگاہ دیکھے، نگاہ اٹھائے، مجھ سے پوچھے کہ ابا جان آج آپ کے صبح میں سر میں درد تھا۔ آپ اب کیسا محسوس کرتے ہیں؟ لیکن بیٹے کو یہ توفیق نہیں ہوتی کہ اپنے موبائل سے یا اپنے لیپ ٹاپ سے نظر ہٹائے اور اپنے ماں باپ کی طرف ایک رحم اور نظر کرم کر کے پوچھے کہ ابا جان آپ کیسے ہیں، ابا جان آپ کی دوائی ہے کیا، ابا جان آپ نے کھانا کھایا کیا، ماں کیا آپ نے دوائی لی ہے، ماں آپ کے پیر کا درد کیسا ہے؟ بیٹا یہ رشتہ داری نہیں جوڑتا۔ افسوس اتنا زیادہ کہ رشتہ داری اتنی خراب ہو گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر ماحول دیکھیں تو بالکل عکس تھا۔ میں پہلے بتاؤں، ہمارا ماحول یہ ہو گیا ہے کہ میاں بیوی دونوں کے ہاتھ میں موبائل ہے، اپنے بیڈ روم میں ہیں، ایک چھت کے نیچے ہیں، ایک بیڈ پر ہیں، دونوں اپنے موبائل میں مشغول ہیں۔ وہ اپنی سہیلیوں سے چیٹنگ کرتی ہے یا اپنے دوستوں سے چیٹنگ کرتا ہے۔ افسوس کہ ہماری نجی زندگی میں، ہماری زندگی میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ جس کو ہم سمجھتے ہیں، اس کے ساتھ بھی وقت بتانے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے۔ ہمارے پاس وقت کیسے ہم زندگی گزارتے ہیں؟ لہذا اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ بے شمار طلاق یا خلا کی نوبتیں آتی ہیں۔ وجہ پوچھی جائے، کہتے ہیں کہ میرا شوہر مجھے وقت نہیں دیتا، یا کہتے ہیں کہ میری بیوی کھانا نہیں پکاتی، میری بیوی مجھے وقت نہیں دیتی۔ اتنا ہی نہیں، چار قدم آگے بڑھیے، اس نئی ٹیکنالوجی کے مصیبت سے کبھی ماں نے اپنے لخت جگر کو واشنگ مشین میں ڈال دیا، کبھی ماں نے اپنے لخت جگر کو کسی سڑک حادثے میں مبتلا کر دیا۔ مشغول ہے باپ، مشغول ہے، اپنے بچے کو اسکول سے لے نہیں پایا، اپنے بچے کو ہاسپٹل میں دیکھنے نہیں آ پایا، کیونکہ یہ واٹس اپ، یہ فیس بک، یہ ٹویٹر، اس کی دوستی نے اتنا منہمک کر دیا ہے، مجنون پاگل کر دیا ہے کہ اس کے علاوہ اسے کوئی اور چیز سمجھ میں نہیں آتی۔ اللہ بھلا بتلائیے، آیا یہ نعمت ہے یا زحمت ہے، آیا یہ پاگلپن ہے یا کچھ اور ہے؟ یہ پاگلپن ہے، انسان کو ہلاکت کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ بلکہ ڈاکٹرز کہتے ہیں، میڈیکل رپورٹ ہے، آج کل کے وہ نوجوان جو راتوں کو نہیں سوتے، اپنی راتیں اس موبائل کے لیے گزارتے ہیں اور منہمک ہو جاتے ہیں، لائٹ کے اجالے میں ساری رات واٹس اپ اور ٹویٹر پڑھتے ہیں، ایسے نوجوان بہت زیادہ ایڈز اور بڑی بڑی مصیبتوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ سب سے بڑی وجہ انسان کے لیے اللہ نے رات بنائی تاکہ وہ سوئے، دن بنایا تاکہ وہ اللہ کی عبادت کرے اور اپنی روزی روٹی کمائے، لیکن انسان نے اس کو بدل ڈالا۔ دیکھیے، یہ موبائل واقعی اللہ کی نعمت بھی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس موبائل سے آپ اپنا بزنس کرتے ہیں، اس موبائل سے اپنا حساب و کتاب کرتے ہیں، اس موبائل سے آپ اپنی مال اور اپنے اکاؤنٹ کی حفاظت کرتے ہیں، اس کا پیسہ گن کر رکھتے ہیں، اس موبائل کے ذریعے سے اپنے گھر کی ساری چیزیں آپ منگوا لیتے ہیں، منٹوں میں نہیں سیکنڈوں میں آپ تک حاضر ہو جاتی ہیں، اس موبائل کے ذریعے سب کچھ حاصل ہوتا ہے۔ لیکن یہ موبائل زحمت بھی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ سوشل میڈیا نے انسان کو سکون سے ہٹا کر بے چینی کی راہ پر ڈال دیا۔ انسان بے چین ہے،
نماز میں ہو بے چین ہے کس کا میسج آیا ہوگا، نماز میں ہو فون بج رہا ہے بے چین ہے کہ کس نے کال کیا ہے، ہر جگہ بے چین ہے انسان بے چین ہے، پاگل پن سوار ہے اپنے موبائل کا، یہ 10-15 ہزار کا موبائل انسان کو اپنا غلام بنا لیا، اپنا غلام بنا لیا، یہ موبائل اور یہ ٹیکنالوجی اس کے پیچھے انسان چلتا ہے نہ کہ انسان اس کو آپریٹ کرتا ہے، انسان اپنی زندگی کی ضرورت نہیں بنایا بلکہ اپنی زندگی کا انجن بنایا، اس کے ذریعے سے انسان چلتا ہے، اس کے ذریعے سے انسان دوڑتا ہے۔ امام احمد رحمہ اللہ سے پوچھا گیا، متر راہ سکون کب ملے گا، سکون کب حاصل ہوگا؟ امام احمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، عند وضع اول قدم فی الجنہ، جب جنت میں پہلا قدم رکھو گے تبھی تمہیں سکون ملے گا۔ محترم سامعین، یہ سوشل میڈیا انسان کا چین اور سکون لے چکا ہے، لہذا میاں بیوی سکون کے بجائے بے چینی کا شکار ہیں، ماں باپ اپنے بچوں سے بے چینی کا شکار ہیں، بچے اپنے ماں باپ سے بے چینی کا شکار ہیں، رشتہ داروں سے کوئی رشتہ داری نہیں، ہر کوئی موبائل اور ٹیکنالوجی کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ محترم سامعین، یہ موبائل ایک اللہ کی نعمت ہے کیونکہ آپ کا وقت بچاتا ہے کہ آپ کوئی بھی کام اس موبائل کے ذریعے بر وقت کر سکتے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ آج اشتہارات موبائل کے ذریعے زیادہ چلتے ہیں، آپ کے دکان اور آپ کے مکان کی ضرورتیں اس موبائل کے ذریعے پوری ہوتی ہیں، چند منٹوں میں آپ ساری دنیا کی چیزیں حاصل کر سکتے ہیں، کئی چیزوں سے رابطہ کر سکتے ہیں، وقت اپنا بچا سکتے ہیں، وہی یہ موبائل وقت کے ضیاع کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اس موبائل کی سب سے بڑی زحمت اور سب سے بڑی برائی وہ وقت کا ضیاع ہے۔ کیسے؟ وقت اللہ کی ایک بڑی نعمت ہے، اس کے بارے میں قیامت کے دن پوچھا جائے گا، عن عمره فیما افنا، پوچھا جائے گا انسان سے کہ تم نے اپنی زندگی کہاں بتائی، وقت کہاں گزارا۔ یہ اللہ کی نعمت ہے انسان کے لیے، ایک گھنٹہ جو انسان واٹس اپ پہ گزارتا ہے وہی ایک گھنٹہ اگر اللہ سے مغفرت طلب کرے، قرآن مجید کی تلاوت کرے، یا کوئی حدیث کی کتاب پڑھے، یا اللہ کا ذکر کرے، یا اللہ کے آگے بیٹھے گڑ گڑائے مانگے، تو دنیا کا بہترین لحظہ شمار ہو سکتا ہے۔ وہی اگر انسان یہ واٹس اپ اور ٹویٹر کے پیچھے 10 گھنٹے لگائے یا 1 گھنٹہ لگائے اور اس میں کوئی فائدہ نہ ہو، کوئی اس کا مقصد نہ ہو، تو یہ وقت کا ضیاع نہیں تو اور کیا ہے؟ آئیے، آپ یہ سمجھتے ہیں، وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ، وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِندَ اللَّهِ عَظِيمٌ، سمجھتے ہو کہ یہ آسان ہے لیکن اللہ کے پاس یہ بڑا ہی عظیم ہے، بڑا ہی عظیم ہے۔ قرآن مجید کہتا ہے کہ جب مجرمین کو جہنم میں جھونکا جائے گا تو اس وقت کہیں گے، یسترخون فیہا، تلملا اٹھیں گے، چیخو پکار کر کہیں گے، ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل، کہیں گے پروردگارا ہمیں اس جہنم سے نکال دے تاکہ ہم نیک اعمال کریں، ایسے اعمال نہ کریں جیسے کہ ہم پچھلے کیا کرتے تھے۔ وہ اللہ سے کیا طلب کریں گے، کیا مانگیں گے اللہ سے؟ وقت مانگیں گے اللہ سے۔ قرآن مجید نے سورہ مومنون کے اندر تعبیر کی ہے، حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون، ان میں سے جب کسی کے پاس موت آئے گی تو کہے گا، پروردگارا مجھے لوٹا دے، لعلی اعمل صالحا فیما ترکت، شاید میں نیک اعمال کر لوں جو میں نے چھوڑ دیے ہیں، جو میں نے نہیں کیے اب میں نیک اعمال کر لوں، جو میں نے فیس بک پہ وقت گزارا، بیکار دوستوں کے ساتھ وقت گزارا، فیس بک اور واٹس اپ اور ٹویٹر پہ ٹویٹ کیا تھا، اب میں ایسا نہیں کروں گا، میں تیرا شکر بجا لاؤں گا، تیری عبادت میں وقت گزاروں گا۔ جواب ملے گا، کلا، ہرگز نہیں، انہا کلمت ہوا قائلہا، یہ تو صرف کہنے والی بات ہے، وقت نہیں ملے گا، وقت کسی کو نہیں ملے گا۔ آئیے لوٹتے ہیں سورہ فاطر کی آیت کی طرف، وَهُمْ يَسْتَرِخُونَ فِيهَا،
چیخ و پکار کر کہیں گے ربنا اخرجنا نعمل صالحا، پروردگارہ ہمیں لوٹا دے، ہمیں واپس کر دے، ہم نیک اعمال کریں گے، نیک اعمال کریں گے، ہم وہ اعمال نہیں کریں گے جو پچھلے کیا کرتے تھے۔ تو اللہ جواب دیں گے، جواب ملے گا اولم نعمرکم، اولم نعمرکم، کیا ہم نے تمہیں زندگی میں وقت عطا نہیں کیا تھا؟ ما یتذکر فیہ، ما یتذکر فیہ من تذکر، جس کو نصیحت حاصل کرنی ہوتی وہ حاصل کر لیا ہوتا، جس کو ہم نے وقت دیا، زندگی دی، موقع دیا، عمر کا ایک مرحلہ عطا کیا، لیکن تم نے اس کا فائدہ نہیں اٹھایا۔ وجاءکم النذیر، اتنا ہی نہیں تمہیں سمجھانے والے بھی آئے، سمجھانے والے بھی آئے۔ آخر میں اللہ کہے گا فذوقوا، فذوقوا فما للظالمین من نصیر، چکھو جہنم کا عذاب، ظالموں کے لیے، ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے۔ جنہوں نے اپنے وقت کو ضائع کیا، اپنے آپ پر ظلم کیا، اللہ کی عبادت سے دور رہے، ایسے لوگوں کے لیے کوئی چھٹکارا نہیں ملے گا۔ محترم سامعین، انسان وقت ضائع کرتا ہے تو پوچھا جائے گا اللہ کے پاس، یہ موبائل، یہ موبائل اگر انسان وقت میں ضائع نہ کرے، بلکہ اگر اس میں صحیح معلومات لے اور صحیح چیزیں لے، صحیح اس کا استعمال کرے، تو یقیناً اس کے لیے نفع بخش ہے، نفع بخش ہے۔ اسلام کے اندر سب سے بہترین چیز کیا ہے؟ سب سے بہترین چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی۔ اسلام کے اندر سب سے بہترین چیز یہ ہے، انسان کو جس چیز سے مقصد نہیں، جس سے اس کا کوئی تعلق نہیں، اس سے بے اعتنائی برتے۔ آپ دیکھتے ہیں جوان لڑکا کماتا ہے، گھر پہ سودا نہیں لے کر آتا، لیکن اس کو امریکہ میں ہونے والے پروپیگنڈے کی اس کو خبر ہوتی ہے، گلی میں کیا چل رہا ہے اس کو خبر ہوتی ہے، ملک میں کیا ہو رہا ہے اس کی خبر اس کو ہوتی ہے، اور اس میں ٹویٹ کر کے، اچھا برا ٹویٹ کر کے اس میں شریک ہوتا ہے، لیکن گھر میں روٹی سوکھی ہے یا گیلی ہے، یا روٹی پہ کیا ہو رہا ہے، ماں کے لیے کیا غذا ہے نہیں ہے، اس کی خبر اسے نہیں ہوتی۔ ہر چیز موبائل کے ذریعے، ہر چیز موبائل کے ذریعے۔ انسان کو چاہیے کہ ان چیزوں کو چھوڑ دے جو اس کی حاجت نہیں ہے، جو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ فیس بک اور ٹویٹر پر جب آپ کوئی ایک ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو اس سے فارغ ہوتے ہی نہیں کہ دوسری ویڈیو آ جاتی ہے، اور یہ لڑکیاں اتنا افسوس کے ساتھ کہ اپنی مہندی لگائے تو وہ بھی اپنی سہیلی کو بھیجتی ہیں، اپنا جوتا خریدا تو سہیلی کو بھیج دیا، چائے کا کپ خریدا تو سہیلی کو بھیج دیا، اپنے کپڑے خریدے تو سہیلی کو بھیج دیے، اور اس کی سہیلیوں میں، جو فیس بک کی سہیلیاں ہیں، ہزار سہیلیوں میں کوئی ایک سہیلا بھی اور سہیلی بدکار بھی ہوتی ہے جو اپنے سہیلے اور سہیلیوں کو بھیج دیتی ہے، جس سے ساری دنیا میں اس کی رونمائی ہوتی ہے اور بدکاری ہوتی ہے۔ یقیناً یقیناً موبائل جہاں آپ کی حفاظت کرتا ہے، آپ کے وقت کی حفاظت کرتا ہے، آپ کی عزت و آبرو کی حفاظت کر سکتا ہے، وہی موبائل کا اگر غلط استعمال ہو تو وہ اختلاط شرم و حیا کو ختم کر دیتا ہے، شرم و حیا کو ختم کر دیتا ہے۔ ہماری بہنیں، ہماری عورتیں اپنے شوہر سے اتنی اچھی باتیں نہیں کرتی جتنی اپنی سہیلیوں کو ٹویٹ کرتی ہیں، جتنی اپنی سہیلیوں کو ٹویٹ کرتی ہیں۔ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وقت کا کیسے استعمال کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گود میں سر رکھ کر قرآن پڑھا کرتے تھے، سر میں گود رکھ کر قرآن پڑھا کرتے تھے۔ آج ہم ایک ٹیبل پر کھانے بیٹھے ہیں، گھر کے آٹھ ممبر ہیں، آٹھوں موبائل لے کے چل رہے ہیں، کھانا تو کھا رہے ہیں لیکن سب موبائل پہ چل رہا ہے، ہر کوئی اپنے موبائل پہ بات کر رہا ہے، کسی کو ایک دوسرے سے اچھی بات کرنے یا کہنے کہ آپ یہ لے لیں، یہ ٹیسٹی ہے، یہ مزیدار ہے، کسی کو نہیں ہے۔ کس ہوٹل سے منگا لیا، اچھا ہے مت منگاؤ آئندہ سے، کس نے پیسہ دیا، یہ بات ہوتی ہے ہماری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شوربے کا یا دودھ کا پیالہ آتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو عائشہ رضی اللہ عنہ کے آگے کر دیتے ہیں کہ آپ پہلے پیجئے، وہ کہتی ہیں کہ اے اللہ کے رسول آپ پی لیجئے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قسم کھا کر کہتے ہیں کہ تم پہلے پی لو۔ اللہ اکبر۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پیالہ لے کر پینے لگتی ہیں، جب وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آگے بڑھاتی ہیں
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیار دیکھیں کہ آپ اسی جگہ سے پیتے ہیں جہاں سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیا تھا. یہ زندگی کے اصول, معاشرتی اصول رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے. لیکن ہمارے پاس اپنے بچوں کو دینے کے لیے, اپنی بیوی کو دینے کے لیے دو میٹھے جملے نہیں ہیں, لیکن دنیا کو بانٹنے کے لیے بے شمار جملے ہمارے پاس ہیں. پیار کے جملے نکلتے ہیں, شعر و شاعری نکلتی ہے, غزلیں نکل آتی ہیں, اچھے اچھے ٹویٹ اور کمنٹس نکل آتے ہیں, لیکن بیوی اور اپنے بچوں سے بات کرنے کے لیے دو مسکراہٹیں نہیں نکل آتی. لگتا ہے چہرہ دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ تمہیں سے میں بات کروں, آفس میں اتنی بات کر کے آیا ہوں, اتنی میٹنگیں کر کے آیا ہوں, جاب میں اتنے کسٹمر سے میں نے ڈیل کی ہے, اور آ کر گھر پہ تم سے بات کروں. اس کے مقابلے میں ہماری ماں اور بہنیں جب اپنے شوہر کے سامنے ہوتی ہیں موبائل پہ مشغول ہے, کھانا کیا بنایا, وہی ریسیپی جو یوٹیوب میں دیکھی ہے, وہی جو فلاں نے بھیجی ہے, اور جب گھر کے اندر ہوتی ہیں سبحان اللہ نہ بناؤں نہ سنگھار ایسے رہتی ہیں. یہی تو شوہر آتے ہیں مجھے وقت نہیں دیتے, میں کیوں ان کے لیے بنوں سور. اور جب باہر نکلتی ہیں تو سبحان اللہ پری بن کے نکلتی ہیں. زیب و زینت شوہر کے لیے رکھی گئی, لیکن شوہر کے ساتھ موبائل میں, اور زیب و زینت چھپانے کا حکم دیا گیا, وہ عورت ساری زیب و زینت اپنی عوام کے سامنے ظاہر کرتی ہیں. نتیجہ کیا ہے کہ ہم میاں اور بیوی وقت اپنے حقوق کے مطابق وقت دیں, گھر میں وقت دیں, گھر میں صحیح اصلاح کا کام کریں, ایک دوسرے کے لیے وقت بانٹیں. محترم سامعین, اسی طرح سے ان موبائل کی بڑی لعنتوں میں سے اور بڑی برائیوں میں سے ایک برائی یہ ہے کہ انسان اس سے علم سے دور ہو جاتا ہے, علم سے دور ہوتا ہے. یقین جانیے یہ موبائل اللہ کی نعمت بھی ہے کہ انسان اس سے کافی دروس آن لائن, فیس بک, واٹس اپ پہ جو ہے جو علماء کے خطابات آتے ہیں انہیں لے لیتا ہے اور انہیں سن لیتا ہے. اگر حاضر نہ ہو سکا تو آن لائن دیکھ لیا, سن لیا, یا اگر کسی کتاب کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہو تو کتاب بھی ڈاؤن لوڈ کر لیا اور اس کو پڑھ لیا. لیکن اس کے نقصانات بھی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کا یہ تھا کہ وہ علم کی ترغیب دلاتے تھے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, من اراد العلم فلیثور القرآن فإن فیہ علم الاولین والآخرین, جو علم چاہتا ہے وہ قرآن کو کرے دے, قرآن کی تفسیر پڑھے, قرآن میں غور و فکر کرے, کیونکہ قرآن مجید کے اندر ہی ساری تاریخ ہے, پہلوں کا علم ہے, پچھلوں کا علم ہے, سبوں کا علم ہے, قرآن مجید کے اندر سب کچھ ہے. تو تعلیم ایک بنیاد ہے انسان کے اصلاح کے لیے, ذاتی اور معاشرتی اور سماجی اصلاح ہر ایک کی بنیاد ہے. یہ علم انسان اگر صحیح طریقے سے استعمال کرے تو علم نافع ہے. یہ موبائل سے علم حاصل کرنے والا, اب تو یہ نتیجہ نکلا کہ آج موبائل سے حاصل کر کے لوگ مفتی بن جاتے ہیں. فتویٰ پوچھئے, ماشاءاللہ فوراً منٹوں میں آپ کو نکال کے فتویٰ دے دیتے ہیں, لیکن یہ نہیں جانتے کہ فتویٰ کس سیاق اور کس سباق میں دیا گیا, کس محل نظر پر دیا گیا اور کس قوم کو دیا گیا. یہ ہے کہ فلاں کا فتویٰ دیکھیے, اور وہی مسجد کے عالم سے پوچھئے تو مسجد کے عالم اللہ سے ڈرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ عالم, میں ابھی اس کا علم نہیں رکھتا, میں پڑھ کر آپ کو بتاؤں گا. مول صاحب بتاتے نہیں, جی اٹھاؤ دیکھو, گوگل مارو, گوگل میں مل جائے گا آپ کو فتویٰ. فتوے جاہز ہیں آپ کے لیے, فتوے تیار ہیں آپ کے لیے. دیکھیں جو علماء ہیں, علماء ربانیین ہیں, ان کی صفت کیا ہوتی تھی ایک مسئلے کے بارے میں, کہ اگر عورت حامل ہو, ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ بچہ اگر گرایا نہ جائے تو ماں کے لیے خطرہ ہے, ماں کی زندگی چلی جائے گی. تو یہ سوال مدینہ کے سب سے بڑے عالم سے کیا گیا کہ ایسی صورت میں کیا کیا جائے, یا بچہ گرا دیا جائے یا پھر ماں سے کہا جائے کہ جب ڈلیوری ہو تب دیکھا جائے. تو جواب کیا ملے گا, کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ بڑی جان کو خطرے سے بچا لینا چاہیے, کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ جی نہیں, اچھے ہیں اللہ کے بندے, فتوے میں جلدی نہیں کرتے, بہت اچھی بات. تو ان عالم نے جواب دیا, اللہ اعلم, میں نہیں جانتا.
اور یہی سوال ایک اور عالم سے کیا گیا تو انہوں نے بھی جواب دیا اللہ عالم میں نہیں جانتا. ان سے پوچھا گیا کہ اس شوہر نے اپنی بیوی کے تعلق سے بڑی مجبوری میں سوال کیا تھا, آپ جواب دے دیتے؟ تو کہا کہ میرا جواب ہی یہی ہے اللہ عالم میں نہیں جانتا. اگر میں کہوں کہ بچہ گرا دیا جائے, کل قیامت کے دن وہ بچہ میری گردن پر آئے تو میں اللہ کے پاس کیسے جواب دوں گا؟ اگر میں یہ کہوں کہ چھوڑ دو, جب ڈلیوری ہوگی تب دیکھا جائے گا, اگر وہ ماں کا انتقال ہو جائے اس پر اور وہ کل میرے قیامت کے دن میرے گردن پر آ جائے تو میں اللہ کے پاس کیا جواب دوں گا؟ یہ علم ہے جی, یہ فتویٰ ہے. فتویٰ دھڑلے سے نہیں دیا جاتا, فتویٰ واٹس اپ اور گوگل سے اٹھا کر نہیں دیا جاتا, فتویٰ علم اور تقوی کی بنیاد پر دیا جاتا ہے. اسی لیے ہمارے سلف فتوے سے بھاگا کرتے تھے, قضا سے بھاگا کرتے تھے کہ فیصلہ کرے نہیں. لیکن ہمارے محلے میں دیکھیں, جھگڑا ہو جائے مجھے لے کے چلو میں فیصلہ کرتا ہوں, میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہو جائے تو بیوی کے گھر والے بھی فیصلہ کرنے والے, بیوی کا ماما بھی فیصلہ کرنے والا, بیوی کا چچا بھی فیصلہ کرنے والا, بیوی کا پڑوسی بھی فیصلہ کرنے والا, اور یہاں لڑکے کے گھر میں لڑکے کے ماں باپ تو فیصلے کرنے والے, اور سینہ تان کر کہتے ہم نے آپ کی بیٹی کو لایا ہے ہم فیصلہ کریں گے, اور گلی کوچے کے ہر ایک قاضی اور ہر ایک آدمی فیصلہ کرنے والا, جس کے پاس دولت وہ بھی فتویٰ دینے والا, جس کے پاس شہرت وہ بھی فیصلہ کرنے والا. اللہ اللہ, ہر کسی کے پاس فیصلے کی طاقت نہیں ہوتی, ہر بڑا بڑا ہے لیکن ہر کوئی فیصلے کی طاقت نہیں رکھتا. تو محترم سامعین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دعا کرتے تھے کہ اے اللہ مجھے علم نافع عطا فرما, مجھے علم نافع عطا فرما. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگا کرتے تھے, اے اللہ میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو تیری خشیت نہ پیدا کرے, جو تیری خشیت نہ پیدا کرے ایسے علم سے میں پناہ مانگتا ہوں. تو لہذا یہ جدید ٹیکنالوجی جہاں انسان کے لیے علم مہیا کرتی ہے, اگر انسان صحیح معنوں میں صحیح علم حاصل کرے تو یہ ٹیکنالوجی اور یہ موبائل اور یہ سوشل میڈیا اس کے لیے مفید ہیں, اگر اس کا غلط استعمال کرے تو یقیناً یہ اس کے لیے وبال جان بھی ہے. آئیے اسی طرح سے آج کل کی سوشل میڈیا کی برائیوں میں سے اور اس کے فسادات اور بربادیوں میں سے ایک بڑی بربادی انسان کا اللہ کے ذکر سے اور عبادت سے دور رہنا ہے. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انسان اللہ کی عبادت سے دور ہو گیا ہے, وہ کیسے کہ انسان اللہ کے گھر سے اذان ہوتی ہے تو اذان کے جواب دیتا نہیں ہے, بلکہ جواب دینے میں اتنی جلدی نہیں کرتا جتنا کہ اگر کسی کا موبائل آ جائے تو اٹھانے میں جلدی کرتا ہے, اگر کسی کا کمنٹ آ جائے تو کمنٹ ریپلے کرنے میں جتنی جلدی کرتا ہے, کبھی اذان کا جواب نہیں دیتا. اور وہی انسان جب مسجد میں داخل ہوتا ہے اس کو یہ شعور نہیں ہوتا کہ میرا موبائل چل رہا ہے, میرا موبائل آن ہے. جب وہ داخل ہوتا ہے نماز میں, نماز کے دوران کسی کا فون بج جاتا ہے جس میں سب سے گھٹیا میوزک ہوتی ہے اور وہ سارے نمازیوں کی نماز خراب کر رہی ہوتی ہے, لیکن اس بندے کو یہ شرم نہیں آتی کہ اللہ کے گھر میں داخل ہوتے ہوئے اپنا موبائل بند کر لے. حضرات, یہ موبائل اور یہ جدید ٹیکنالوجی نے انسان کو اللہ کی عبادت سے دور کر دیا. وہ کیسے کہ انسان زندگی میں اپنے دن میں 24 گھنٹے میں 1 گھنٹہ قرآن نہیں پڑھتا. 1 گھنٹہ کوئی قرآن پڑھتا ہے؟ جواب دیجئے. 1 گھنٹہ قرآن پڑھنے کی زحمت گوارا نہیں کرتا, عبادت نہیں سمجھتا, نہ اس سے لگاؤ لگاتا ہے, لیکن وہی فیس بک پر ٹویٹر پر گھنٹوں لگ جاتا ہے اور اسے وقت کا احساس بھی نہیں ہوتا, بلکہ بعض ہمارے نوجوان ساری رات گزار دیتے ہیں, ان میں سے بعض اللہ نے توفیق دی تو فجر پڑھ لی, بعض اسی کے بغیر بھی سو جاتے ہیں. یقیناً یہ سوشل میڈیا نے انسان کو اللہ کی عبادت سے دور کر دیا, اللہ کی عبادت سے غفلت میں ڈال دیا. اللہ نے کہا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, تمہارے مال یا تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں, اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں. اگر یہ میڈیا آپ کو اللہ کے ذکر سے دور کرتا ہے, حرام ہے اس کا استعمال کرنا, حرام ہے اس کا استعمال کرنا. ہر وہ چیز
جو اللہ کے ذکر سے غافل کر دے، اللہ کے ذکر سے آپ کو دور کر دے، وہ چیز آپ کے کام کی نہیں ہے، وہ آپ کے لیے وبال جان ہے، آپ کے لیے وبال جان ہے۔ اور قیامت کے دن پوچھا جائے گا، وقفوہم انہم مسئولون، وقفوہم انہم مسئولون، روک لو ان سے پوچھا جائے گا۔ بلکہ اللہ نے کہا لتسألن یومئذ عن النعیم، ہر نعمت کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے اس کا صحیح استعمال کیا ہے کہ صحیح استعمال نہیں کیا ہے۔ آئیے آخر میں دو تین باتیں اس کی اچھائیاں اور برائیاں ذکر کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کروں۔ اس کی اچھائیوں میں سے ایک اچھائی یہ ہے کہ یہ آپ کے لیے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے آپ کی جو اہم ضرورتیں ہیں یا آپ کی زندگی کے روزمرہ ایام کا جو جدول ہے، وہ آپ کو، آپ کی روٹین کو اور آپ کی روزمرہ ایام کی زندگی کو آپ کا مجدول کر دیتا ہے، یعنی بالکل ایک لائن اور ایک ترتیب کے ساتھ منظم کر دیتا ہے۔ وہی یہ موبائل آپ کی زندگی میں بگاڑ بھی پیدا کرتا ہے کہ انسان کسی سے وعدہ کرتا ہے، میٹنگ ہوتی ہے، لیکن فون آتا ہے اور انسان اس سے غافل ہو کر کسی اور طرف نکل پڑتا ہے۔ انسان کے پاس کچھ میسیج آتے ہیں، اس پہ کمنٹ کرتے ہوئے یا اس میں جھگڑا کرتے ہوئے یا سلجھاتے ہوئے اتنا وقت بیت جاتا ہے کہ انسان بھول جاتا ہے کہ اس نے کسی سے وعدہ کیا تھا یا کسی سے اس نے ملنے کی چاہ رکھی تھی۔ اور اسی طرح سے جو اہم بات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ انسان اس ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے، وہ حدیث آنے سے پہلے میں کہوں کہ انسان اس ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ بھی اس کا مراقبہ کر رہا ہے۔ اگر انسان ایک آفس میں کام کرے، چار کیمرے لگے ہوں تو بالکل پابندی سے کام کرے گا، کیوں؟ کیونکہ مینیجر اسے دیکھ رہا ہے۔ لیکن جب موبائل کا استعمال کرتا ہے، وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اس نے غلط تصویریں دیکھی ہیں یا غلط ویڈیو وہ دیکھ رہا ہے۔ تنہائی اگر مل جائے تو ہمارا نوجوان ہر وہ برائی کر گزرتا ہے جس کی پابندی اس پر لگی ہو، ہر اس حد کو توڑ دیتا ہے جس کو اللہ نے منع کر رکھا ہے، ہر عورت سے بات کر لیتا ہے جس سے اللہ نے رشتہ داری حرام قرار دی ہے۔ پوچھو تو کہتا ہے کہ صرف دوست ہے، پوچھو تو کہتا ہے کہ صرف بات چیت ہے، اس سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، امام البانی رحمہ اللہ نے سلسلہ میں اس کو صحیح قرار دیا اور بوسیری نے مصباح الزجاجہ میں اس کو صحیح قرار دیا۔ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِّنْ أُمَّتِي يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِأَعْمَالٍ كَأَمْثَالِ جِبَالِ تَهَامَةِ بَيْضَاءَ جَعَلَهَا اللَّهُ هَبَاءً مَّنثُورًا۔ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنی امت کے چند لوگوں کو ایسے بھی جانتا ہوں جو قیامت کے دن اپنے اعمال کا انبار لے کر آئیں گے، بے شمار نیکیاں لے کر اللہ کے پاس حاضر ہوں گے۔ اتنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تہامہ پہاڑیوں کے مانند ان کی نیکیاں ہوں گی۔ لیکن ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ اللہ رب العزت انہیں ہبا منصورہ کر دیں گے، بیکار کر دیں گے، اکارت کر دیں گے۔ ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، وعلیکم السلام، ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صفہم لنا وجلہم اللہ نکون منہم ونحن نعلم۔ اے اللہ کے رسول بھلا بتلائیے وہ کون لوگ ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ان کو نہ جانے اور ہم بھی ان میں سے ہو جائیں۔ صفہم لنا، ان کا وصف بتائیے، ان کی کیفیت بتائیے، وہ کون لوگ ہیں اور کیا کرتے ہیں جس کی وجہ سے اللہ ان کو اتنے بڑے گھاٹے میں ڈال دیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اما انہم من اخوانکم، رہی بات کہ وہ تم ہی میں سے ہیں، تمہارے بھائی ہیں، من بنی جلدتکم، تمہاری ہی نسل اور خاندان میں سے بھی ہیں، یصلون کما تصلون، نماز بھی ایسے پڑھتے جیسے تم پڑھتے ہو، یصومون کما تصومون، ایسے روزہ رکھتے ہیں جیسے تم بھی روزہ رکھتے ہو، اتنا ہی نہیں، یأخذون من اللیل کما تأخذون، رات میں تہجد گزاری بھی کرتے ہیں جیسے تم تہجد پڑھتے ہو۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لیکن اذا خلو محارم اللہ انتہکوہا، لیکن اللہ کی حرمتوں کو تنہائی میں پائیں تو پامال کر دے، توڑ دے اللہ کی حدوں کو۔ انسان نوجوان تنہائی میں ہو تو اس موبائل سے ہر وہ چیز دیکھے جو اللہ نے منع کر رکھی ہے، کتنی غلط اور عریانیات دیکھے، کتنی فحشکاریاں دیکھے، کتنی وہ چیزیں دیکھیں جس کا اس کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں۔ قیامت کے دن کیا جواب دے گا جب نیکیاں لوٹ لی جائیں گی،
ہبا منصورہ کر دی جائیں گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پیدل کر دے گا اور اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو تنہائی میں اللہ کا ڈر محسوس نہیں کرتے، اللہ سے نہیں ڈرتے، بدکاری دیکھتے ہیں، بدکاری کا ارتکاب کرتے ہیں اور لوگوں کے سامنے ظاہری لباس پہن کر دوڑتے ہیں، لوگوں کے سامنے نمازی ہیں، روزگار ہیں، دیندار ہیں، لباس سے تقویٰ ٹپکتا ہے لیکن تنہائی میں اللہ کی حرمتوں کو پامال کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے اعمال اللہ برباد کر دیں گے۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسے لوگوں میں سے نہ بنائے۔ محترم سامعین، یقیناً سوشل میڈیا کے تحت جتنی بھی چیزیں آتی ہیں یہ واقعی اللہ کی نعمت ہیں، ان کا صحیح استعمال کریں، ان کی قدر کریں، اس نعمت کو محسوس کریں، اللہ کا شکر ادا کریں۔ جس جگہ کو جہاں استعمال کرنا چاہیے وہیں استعمال کریں، جتنا استعمال کرنا چاہیے اتنا ہی استعمال کریں، اسی قدر استعمال کریں اور اسی جگہ استعمال کریں، ورنہ قیامت کے دن پوچھے جائیں گے۔ آخری میں اپنے چھوٹے بچوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، میرے پیارے بچوں، آپ لوگ آج کل یہ انٹرنیٹ پر جو گیم کھیلتے ہیں پف جی کے نام سے یا فلاں فائر کے نام سے، اللہ سے ڈرو بیٹا۔ آپ کے ماں باپ کو بتایا کرو کہ آپ کیا کھیلتے ہیں۔ یہ گیم یقیناً ایک بڑی مصیبت بن گئے ہیں، یہ انسان کو، بچوں کو ذکر و اذکار یاد نہیں دلاتے، قرآن یاد نہیں دلاتے، لیکن یہ یاد دلاتے ہیں کہ کتنے لوگوں کو گولی مارنی ہے، کتنے لوگ میرے سامنے کھڑے ہیں، کن کن چیزوں سے کیسے لڑنا ہے، اپنی گاڑی کیسی چلانی ہے، کتنے لوگوں سے گیم جیتا ہے، وہ کس فلاں فیلڈ میں کتنا بڑا اس کا اسکور ہے، یہ اسے یاد ہوتا ہے۔ یہ یقیناً ماں باپ کی بے اعتنائی ہے، ماں باپ کا خیال نہ کرنا۔ الا کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، ہر آدمی سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا، ماں باپ سے ان کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ بہترین ماں وہ ہے جو اپنے شوہر کی عفت کا خیال کرے، اپنے شوہر کی عزت و آبرو کا خیال کرے، اس کے جنسی خیالات کی حفاظت کرے اور اپنے بچوں کی نگہداشت کرے، ان کی صحیح تربیت کرے۔ صحیح باپ وہ ہے جو اپنے بچوں کو حلال کمائے، حلال کھلائے اور اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرے، ان کی صحیح نگہداشت کرے، ورنہ قیامت کے دن پوچھے جائیں گے۔ یہ انٹرنیٹ والے گیم مرحلہ در مرحلہ انسان کو ذہنی پریشانی میں مبتلا کرتے ہیں، یہاں تک کہ انسان بیمار ہو جاتا ہے، ان موبائل اور ان گیموں کے پیچھے پاگل ہو جاتا ہے۔ سنا ہوگا آپ نے کہ خودکشی تک چلے جاتے ہیں، بلکہ بعض کے بارے میں یہ تک سنا ہوگا کہ جب ماں باپ نے منع کیا تو اپنے حمام میں یا اپنے بیڈ روم میں گئے اور زہر پی لیا۔ یہ جنون کیوں؟ دشمن یہی چاہتا ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے، جو ہمارے پیارے بچے ہیں، وہ ابھی سے اخلاقی بگاڑ کا شکار ہوں، وہ اسلامی تعلیمات اور ہمارے مبادی اور ہمارے قواعد و اساسیات اور ہمارے عقیدے سے ہٹ کر ایک ایسے رخ پر چل پڑے جس سے لوٹنا ان کا ممکن نہ ہو، ان کے پاس یوٹرن نہ ہو، اسی فساد میں وہ چل پڑے۔ اور ضروری ہے ماں باپ کے لیے کہ اپنے گھر میں جو میڈیا استعمال ہوتا ہے، جو ٹی وی استعمال ہوتی ہے، جو موبائل استعمال ہوتا ہے، جو انٹرنیٹ استعمال ہوتا ہے، اس پہ نظر رکھیے۔ آپ کے گھر میگزین آئے تو آپ دیکھیں کہ کس مکتب فکر کا ہے، کیا تعلیم دیتا ہے۔ آپ کے گھر ٹی وی چلتی ہے، آپ دیکھیں کہ کیا مکتب فکر کا ہے، آپ کے بچے کو کیا تعلیم دی جا رہی ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کا بچہ علمانی بن جائے، دہری بن جائے، ایسا ہی جواب دے جیسے مشرکین مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا۔ سورۃ جاسیہ کے اندر اللہ رب العزت فرماتے ہیں، وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما يهلكنا الا الدهر وما يهلكنا الا الدهر۔ یہ زندگی کیا ہے، ایسے ہی جیئیں گے مریں گے، جیسے آپ ماں باپ جیتے ہو ایسے ہی ہم بھی جی کر مر جائیں گے، اگر ہمیں کوئی ہلاک کرے گا تو صرف زمانہ ہلاک کرے گا۔ دہری نہ بن جائے آپ کا بچہ، آپ کی فرما برداری تو کیا، سارے حقوق کو بھول جائے، رشتہ داروں کے حقوق بھول جائے۔ آج ہمارا پڑوسی چاہتا ہے کہ آپ میٹھی ایک بات کر لیں، سلام کر لیں، ملاقات کر لیں، پوچھ لیں کہ آپ کہاں تھے، کوئی ضرورت تو نہیں، لیکن ہم اس سے بے اعتنا ہیں، اپنے بچوں سے دور۔ اگر پڑوسی کے بچے کو آپ نے کچھ کہہ دیا تو لڑنے کے لیے پڑوسی چلا آتا ہے۔
पड़ोसी लड़ने के लिए चला आता है, वही पड़ोसी जब आपके बच्चे को सिगरेट पीते देखे छोड़ देता है, क्यों? क्यों मैं इसके मामले में जाऊं, पूछूंगा तो मुझे डांटेगा, पूछूंगा तो मैं मुझे डांटेगा। वही पड़ोसी देखता है कि आपका बच्चा गंदी चीजें अपने मोबाइल में देख रहा है, लेकिन आकर बताता नहीं, क्यों? क्योंकि आप अपने बच्चे पर भरोसा करते हैं, लेकिन एक दानिश्वर अकलमंद इंसान की नसीहत पर आप भरोसा नहीं करते। जरूरत है कि अपने बच्चों को पढ़ाएं लिखाएं, लेकिन दीन जरूर पढ़ाएं, बचपन से अकीदा सिखाएं, ताकि आपका बच्चा इल्मानी या गैर दीनी ना बने, बल्कि दीनदार बने। आप दीनदार बनाकर किसी भी यूरोपियन कंट्री में भेज दें, इंशाअल्लाह आपका बच्चा आपके हकूक तलफी ना करेगा, ना अल्लाह की हक तलफी करेगा। दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे माशरे की हिफाजत फरमाए, हर किस्म की बुराई से हमें महफूज रखे। अल्लाह हमें हर चीज़ को सही तौर पर इस्तेमाल करने की तौफीक नसीब फरमाए। ऐ अल्लाह हमें इस दुनिया के ज़ाहिरी बातनी हर फितन से महफूज फरमा, हमारे बच्चों की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह तो हमारे बच्चों की दीन की हिफाजत फरमा, अखलाक की हिफाजत फरमा, हमारी बीवियों के अखलाक की हिफाजत फरमा, हमारे माँ और बहनों की इज्जत और इफ़्फ़त की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमें नेकी की राह पर ले चल। ऐ अल्लाह मुझे और आपको बग़ैर हिसाब व किताब के जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमा। आमीन। अक़ूलु क़ौली हाज़ा واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله।